Get ready to rope with Rauf Lala. अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ रऊफ लाला, आपके चेहरों में मुस्कुराहट लाने वाला। आज मज़ेदार बातें होंगी क्योंकि मैं अब तक जिद्दा में हूँ और मेरा मक्का आना जाना हो रहा है। बड़े प्यारे प्यारी हस्तियों से मुलाकात हो रही है यहाँ पे। शो शुरू होने से पहले मैं थोड़ा सा तारुफ करा दूँ। इनका जब भी व्लॉग देखता हूँ सोशल मीडिया पे, कसम खुदा की भूख लगना शुरू हो जाती है, भूख लगना शुरू हो जाती है। बंदा सोच रहा है यार ये आदमी जिद्दा में रह के क्या क्या चीज़ें खा रहा होता है, हम वही पाकिस्तानी बिजली की लाइन में खड़े हुए धक्के खा रहे हैं, पानी की लाइन में खड़े हुए बिल के धक्के खा रहे हैं। लेकिन ये शख्स अपनी नोयत का एक मुनफरिद काम कर रहा है हमारा पाकिस्तानी। हमें अपने पाकिस्तानी होने पे भी फख्र है, उस पे भी फख्र है कि वो जिद्दा में रहते हुए, मक्का में रहते हुए जैसा माहौल होता है वैसी वीडियो बनाता है। मजहबी कोई त्योहार के हवाले से हो या रूहानियत के किसी जियारत के हवाले से हो या फिर खाने के हवाले से हो, किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। बड़ी मुश्किल से हमारे हाथ में आया, हमने हर जगह रेस्टोरेंट में देख लिया, नहीं मिले, फिर बड़ी मुश्किलों से हमारे हाथ आए हैं। जनाब यहाँ की मोहब्बत शख्सियत, बड़ा अल्लाह ने इज्जत से नवाजा है। सोशल मीडिया पे एक नाम है, मतलब है कि मिलियंस में उसके व्यूज हैं और लोग उसे पसंद करते हैं। अब्दुल मालिक फरीद। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपको सबसे पहले सऊदी अरेबिया में जद्दा में खुश आमदीद। थैंक यू, थैंक यू। आपको देख के ख़ास तौर पे, और आपने शर्ट भी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत पहनी हुई है। भैया टाइट बहुत हो रही है, पता है क्या, आदमी चेक करके लेना तो फिर मसला नहीं होता। लेकिन कलर बहुत खूबसूरत है, बहुत वाइब्रेंट है, तो बहुत अच्छा लगा आपको देख के। यहाँ पर आपका कलर भी वाइट कलर और फिर ये रेड, दोनों बड़ा अच्छा लग रहा है। क्या बात है, माशाल्लाह से। शुक्रिया। पहले की तरह हसीन खूबसूरत, वही जिस तरह वीडियो में नजर आते हो माशाल्लाह। मुझे एक बात बताओ फरीद, कितना टाइम हुआ तुम्हें यहाँ इस पाक धरती पे रहते हुए? मुझे यहाँ पर 27 साल हो गए। माशाल्लाह। एज क्या है? एज मेरी 31 है। 31, तो इसका मतलब 4 साल का था जब मैं यहाँ पर सऊदी अरेबिया पाकिस्तान से यहाँ आ गए। जी। सऊदी अरब में फिर तालीम यहाँ मुकम्मल की? तालीम यहाँ पर हासिल की, अरबिक में, उर्दू में भी थोड़ी बहुत, लेकिन ज़्यादातर अरबिक में। उर्दू पढ़ लेते हो? उर्दू पढ़ लेता हूँ। कोई लड़की अगर खत दे तो पढ़ लोगे? हाँ पढ़ लूँगा, लेकिन फिर उसको साइड पे कर दूंगा क्योंकि शादीशुदा हूँ। अच्छा शादीशुदा, माशाल्लाह से। चलो अच्छी बात। हमारी जो बहन है या हमारी बहू है या हमारी बेटी है जो आपके घर में, वो यहाँ की है या पाकिस्तान से उनका ताल्लुक? पाकिस्तान से, लेकिन यहीं पर ही रहती थी। जैसे हम लोग, हमारा बचपन यहाँ पर गुजरा, उनका भी बचपन यहाँ पर गुजरा। वो भी ओरिजिन पाकिस्तानी, अरब माहौल में, अरब कल्चर में घुले मिले हुए हम दोनों। तो फिर वो आपस में रिश्तेदारी हुई और पीछे। बच्चे कितने हैं? माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 5 है। ये बंदा नहीं रुकने वाला लग रहा है। माशाल्लाह के माशाल्लाह। 5 बच्चे थे। कितने टाइम हुआ? मेरी शादी को तकरीबन 10 साल होने वाले हैं। 10 साल? यार ये कैलेंडर निकालने का मास्टर लग रहा है। 10 साल में 5 बच्चे, माशाल्लाह। अल्लाह की देन है। बच्चे जितने होने चाहिए। वो तो कहते हैं ना कि इंसान दुनिया में बाद में आता है, पहले उसका रिस्क आ जाता है। बिल्कुल। जैसे मेहमान के लिए भी कहते हैं कि मेहमान आता है तो अपना रिस्क साथ लेके आता है। तो आप भी अपना टिफिन लेके आए होंगे मेरे लिए। आप ऐसे ही समझ लें, टिफिन क्या, मैं पूरा पॉट साथ में लाया हूँ। यार मालिक, तुम्हारा जब भी मैं देखता हूँ फरीद व्लॉग, मैं चैनल पे कहूँगा कि मेरी पोती बड़े शौक से देखती है और मेरी वाइफ, थैंक यू, अक्सर लगा हुआ होता है। तो आपको मैंने जब देखा, आप हर किस्म का जो यहाँ की सौगात है, खाना है, सब आप जो दिखा रहे होते हैं और खा रहे होते हैं, यार आपको हम पे तरस नहीं आता? मुझे बहुत तरस आता है। आपके चेहरे भी नज़र आ रहे होते हैं मुझे ख्यालों में, तो फिर मैं आपके हिस्से का खाता हूँ। मेरे हिस्से का? ये बंदा सही है भाई, मेरे हिस्से का खाता है, बिल भी खुद ही देते। तो आप जहाँ जहाँ जाते हैं रिकॉर्डिंग करते हैं माशाल्लाह से। मैंने आपका एक एपी देखा था आपका, जो मेरा ख्याल हज के दौरान बनाया था या शायद उम्रे के दौरान बनाया था, जो आप बताते हैं कि यहाँ पे खाना खाते हैं सब लोग बैठ के। हज के दौरान वो भी। तो आप यहाँ पे कोई सर्विस करते हैं अपनी या कारोबार है ज़ाती? मैंने सिर्फ मीडिया से ही ताल्लुक? नहीं, मैंने स्टार्ट से जो है बहुत सारे काम, मजदूरी, जिस तरीके से वहाँ पर पाकिस्तान में एक लोअर मिडिल क्लास बच्चा जो है ना, वो घर से निकलता है और छोटे छोटे काम करते करते आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाता है। तो मेरी ज़िंदगी भी कुछ इसी तरीके से ही स्टार्ट हुई। मैंने 5 रियाल दिहाड़ी पे काम स्टार्ट किया यहाँ पर,
माशाल्लाह। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ पर रजिस्टर्ड इन्वेस्टर बिजनेसमैन भी हूँ और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हूँ, और ऐसा सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर जो उर्दू हिंदी में वीडियोस बनाता है, और सिर्फ उसी के पास लाइसेंस है इस टाइम पे सऊदी अरेबियन गवर्नमेंट की तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। हाँ, आप काम कर रहे हैं, वो तो खैर वो सूरज को चिराग दिखाने वाली बात है, पुरानी बात है, लेकिन जो काम है वो नज़र आता है अल्हम्दुलिल्लाह। आपका, जो आप मेहनत कर रहे होते हैं, बारिश में भी आप निकल के वीडियो बना रहे होते हैं, बिल्कुल। और वो जो इलाका आपका आपने मुझे दिखाया, मैंने क्या सारी दुनिया ने देखा कि यहाँ मैं रहता था, ये मेरा घर है, बिल्कुल, वो यूँ चढ़ाई की तरफ है, आप बिल्कुल एक छोटा सा साइड पे कोने पे घर है। फिर आपका वो वाला घर जहाँ आपने गाड़ी खड़ी की, और मुझे सारा याद है कि आपकी गाड़ी थोड़ी पानी में खड़ी हो गई, वहाँ बारिश का पानी था। जी। तो वहाँ उस घर, छोटे घर से सफर, अब माशाल्लाह अल्लाह ने एक नाम मुकाम बना। ये सफर जो आपने किया, इसमें कितनों ने आपको सपोर्ट किया और कितने मतलब आपको इस काम से नाखुश थे, वो आज हमसे शेयर करें कि कौन कौन आपके साथ था। इस मामले में मैं बहुत ज़्यादा लकी था। मुझे नहीं लगता कि इस तरह का कोई था मेरा फेस टू फेस मिलने वाला जिसने मुझे सपोर्ट ना किया हो। सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने ही इज़्ज़त देनी होती है। ये मैं काफ़ी लोगों से कम मेहनत करता हूँ और अल्लाह ताला मुझे ज़्यादा नवाजता है, ये अल्लाह ताला का ही करम है। उसके अलावा फैमिली जिनमें मेरी वालदा हैं, मेरी वाइफ हैं, मेरी बहनें हैं, भाई हैं, इन्होंने सब ने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। मुझे नहीं नज़र आता ऐसा कोई भी शख्स इस टाइम पे, जब आपने ये सवाल पूछा, कोई मेरे जहन में नहीं है जिसने मुझे खींचा हो वापस। वो कमेंट्स वगैरह कुछ आ जाते हैं तो वो एक अलग बात है। देखिए कमेंट्स की तो मैं बात करूंगा भी नहीं। हाँ, लेकिन फेस टू फेस मिलने वाले लोगों में से कोई ऐसा नहीं था जिसने मुझे डीमोटिवेट किया। हाँ, आप देखें, आप सबसे बड़ी बात है ये इज्जत, ये शोहरत, ये सब उसका ऊपर वाले का करम है आपके ऊपर। जो होते हैं मुखालिफ होते हैं, दिल में कुड़ते हैं लोग देख देख के, क्योंकि हर जगह दुकान पे भी आपको ना, सामने वाला दुकानदार होगा ना, यहाँ दुकान वाला एक दूसरे से लड़ेंगे, वो चाहेंगे मेरा ग्राहक आ जाए, मैं उसके पास, मेरा ग्राहक ना जाए, ये हो रहा होता। मगर दोपहर को 3 बजे मिलके एक ही जगह खाना खाते हैं। हाँ, या नोट करना तो ऐसे ही है बिल्कुल। लेकिन एक वो प्रोफेशनल जेलसी, आप क्या समझते हैं कि प्रोफेशनल जेलसी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? आई थिंक इसको जेलसी बंदा ना कहे कि जेलसी नहीं होनी चाहिए, लेकिन आपका एक स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिटर होना चाहिए जो आपको पुश करे मेहनत करने पे, ये ज़रूर होना चाहिए। जब तक ताकतवर पहलवान नहीं होगा आपको अपनी ताकत का अंदाजा नहीं होगा। बिल्कुल नाजरीन, ये मेरे साथ इंडिया में हो चुका है, क्योंकि मैं जब लाफ्टर विन करने गया था तो माशाल्लाह वहाँ पे सारे कंटेस्टेंट 4 मुझसे पहले गए, हल्के गए बिल्कुल। मेरी एंट्री गई, अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी, तो मैं दुआ कर रहा था, या अल्लाह कोई मजबूत कंटेस्टेंट भेजो। तो मुकाबला तो वन साइडेड हो गया कि लाला जीतेगा। और फिर जो आया राजीव निगम, अच्छा, तो वो शेखर सुमन का राइटर, और उसका मतलब है कि ये समझ ले कि तोती बोल रहा था। उसने जब एंट्री की तो उसने तो छत से लगा दिया। हमने कहा या अल्लाह दुआ वापस, या अल्लाह दुआ वापस, ये मैंने मांग ली है, ये तो कंप्लीट। लेकिन अल्लाह ने मुझे वहाँ इज्जत दी, और वो मेरा ख्याल है 100 में से 96 लाया रनर अप, और मैं तारीखी कामयाबी मुझे मिली कि हम तो 100 में से 7 लाए। हम तो आपके वो खास तौर पे इंडिया वाला जो एपिसोड्स थे वो हम तो हंसने के लिए देख के साइड पे हो जाते थे। हमें नहीं पता कौन जीता कौन हारा, हमने अपने भाई को देखना है, साइड पे हो जाता। हम लोग इस तरह थे। हाँ, वो बड़ा कंपटीशन था। अच्छा, आप जब ये व्लॉग बनाते हैं या कहीं जाते हैं मिसाल के तौर पे, तो यहाँ बड़ी सख्ती है कि आप ऐसे किसी की शॉप में किसी को बना नहीं सकते। तो क्या आप पहले परमिशन लेते हैं, क्योंकि हमारे व्यूवर्स को ये पता होना चाहिए कि, या उनसे आपका कोई ऐसा लिंक होता है कि मैं आपकी वहाँ वीडियो बनाऊंगा, या आप इतना खर्चा करते हैं कि हर वक्त इतना लजीज उम्दा बढ़िया खाना आप खा रहे होते हैं, लोगों को दिखा रहे होते हैं, तो वो क्या, इसका क्या है? जहाँ तक खर्चे की बात है, हाँ, हर टाइम मैं खर्चा करता हूँ। जो खाना मैं लेता हूँ मैं अपने पैसों से लेता हूँ, और अगर दुकानदार मुझे फ्री में भी देना चाहे तो मेरी कोशिश होती है कि मैं उसे पैसे दूं। वो इसलिए ताकि मैं अपना ओरिजिनल रिव्यू दे सकूं, जैसा मुझे लग रहा है वैसे ही कह सकूं। और मेरी जगह पर अगर कोई आके मेरी वीडियो देखने के बाद वहाँ से खाना लेता है और वो खाता है तो उसको सेम यही फीलिंग आए जो मैं उसको रिव्यू दे रहा हूँ। एक तो इस वजह से। दूसरा, बिल्कुल हमेशा ख़ास तौर पे किसी ब्रांड का नाम हो
یہ کسی شخصیت کا نام ہو, کسی شخصیت کی تصویر آ رہی ہو, تو وہ ان سے اجازت لینی بہت ضروری ہوتی ہے. اچھا. ہاں, اور اس کے علاوہ جو کمرشل پرپز کے لیے مثال کے طور پہ ہم کسی کو پروموٹ کر رہے ہیں, تو اس چیز کے لیے میرے پاس آلریڈی لائسنس ہے. اس کا ہے لائسنس؟ جی, اس کا لائسنس ہے, کیونکہ یہاں پر اللیگل ہے کسی کا بھی بزنس پروموٹ کرنا, اللیگل ہے اگر آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے, سوشل میڈیا پہ بھی. اچھا جی. تو جیسے مثال کے طور پہ جیسے بندے کا دل چاہتا ہے, جیسے میں کہیں دیکھ رہا ہوں برقعے والے کی دکان ہے, اب میں سوچ رہا ہوں کہ یار میں یہاں جا کے کچھ کنٹینٹ بنا لوں. جی. جیسے برقعے لگے ہوئے, تو بندہ سوچ رہا ہے کہ یہ دیکھ رہا ہے, تو کسی نے آ کے کہا لالا بھائی کیا دیکھ رہے ہو؟ برقعہ دیکھ رہا ہوں. بھابھی کے لیے نہیں, بولے اپنے لیے یار, گرجدار پیچھے پڑے ہوئے. تو اس طرح کا چھوٹا سا جو بنانے کے لیے, اس کے لیے بھی یہاں پرمیشن چاہیے؟ اس سے دکاندار سے پرمیشن آپ لیں گے. اچھا. اس کے علاوہ اگر آپ نے برقعہ لیا, آپ لے کے چلے گئے, وہ الگ بات ہے, لیکن اگر آپ وہاں پر کھڑے ہو کر اس دکان کو پروموٹ کر رہے ہیں, مثال کے طور پہ یہ فلاں جگہ پر دکان ہے, اس دکان پہ آئیں گے آپ کو اتنا ڈسکاؤنٹ ملے گا, اس دکان پہ آ کے میرا نام بتائیں گے تو آپ کو اچھی فیسلٹیز ملیں گی, یہ وہ اس طرح کی جو پروموشنل چیزیں ہوتی ہیں وہ کہنی, اسپیشل توجہ دینی, وہ اللیگل ہے. اس کے لیے لائسنس چاہیے. اس کے لیے لائسنس مطلب وہ ایڈورٹائزنگ ہوگی نا, بالکل. ہاں, ان کو بھی نظر آ رہا ہے کہ کیا ایڈورٹائزمنٹ ہے اور کیا وہ نیچرل کر رہا ہے, صاف نظر آتا ہے. اچھا مجھے فرید بتا, ماموں کے کیا حال ہے؟ ماموں زبردست, ماموں بہت زبردست الحمدللہ. یار بڑے اچھا ہے وہ بندہ, اس کا انتظار کرتے ہو تم, پھر اس کو لینے جاتے ہو, اور پھر ماموں کو بٹھاتے ہو گاڑی میں, پھر لے کے نکلتے ہو گھومنے کے لیے. ابھی جو میں نے ولاگ دیکھا تھا کوئی آپ کا, جس میں وہ کھاتے ہوئے کچھ چھین کے بھاگا, ایک اور بھی دوست تھے تمہارے, وہ بھی بڑا اچھا ولاگ. آپ کے ولاگ میں جو خوبصورتی ہے نا, وہ میں آپ کو بتاؤں, آپ شاید آپ کے علم میں نہ ہو, یا آپ کو تو کرتے ہوئے محسوس نہ ہو, جب اسکرین پہ چل رہا ہوتا ہے قدرتی عمل ہے, قدرتی عمل, بالکل, تو ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ میرے گھر کا کوئی بندہ ہے جو مجھے دکھا رہا ہے چیزیں. یہ کیا وجہ ہے یار؟ یہ کوئی نیت کی بات ہے؟ جو مجھے لگتا ہے وہ اپنے کام کے ساتھ مخلص ہونا اور اپنے لوگوں کے ساتھ مخلص ہونا بہت ضروری ہے. کہ جو اس طرف دیکھ رہے ہیں نا, وہ بھی میرا بھائی ہے, دوست ہے, وہ دیکھ رہا ہے. وہی لگ رہا ہوتا ہے نا فرید, وہی لگ رہا ہوتا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ میں نے, فرید ہمارے گھر کا فرد ہے, اور وہ دکھا رہا ہوتا ہے باقاعدہ کہ یہ یار یہ کھانا یہ ہے, تو وہ کھانا یہ ہے, تو یہ ہے, ماشاءاللہ سے اتنا کھانا. اب آئیں گے رمضان شریف, اب آپ کے ولاگ تھوڑے سے میرا خیال ہے چینج ہو جائیں گے, زیارتوں پہ چلے جائیں گے. نہیں, رمضان میں ہم لوگ افطاریز وغیرہ ہوتی ہیں. اصل میں زیارتیں جو ہے نا, یہ میں نے ولاگنگ سٹارٹ وہاں سے کی تھی, اور یہ میرا بہت پرانا پلان تھا. زیارتیں میں خاص طور پہ کروانا چاہتا تھا. وہ اس لیے, ہم لوگ جب مکہ میں رہتے ہیں نا, ہمارے جب مہمان آتے ہیں, ہم ان کو 2 سروسز دیتے ہیں بیسیکلی اپنے مہمانوں کے لیے. ان کو زیارتیں کرواتے ہیں مکہ کی, بتاتے ہیں ہسٹری کے بارے میں, اور ان کو البیک کھلاتے ہیں. یہ 2 چیزیں ہوتی ہیں. یہ 2 چیزیں. تو ان کو میں نے ڈیجیٹلائز کرنا تھا, کہ اگر اس ٹائم پہ ایک اس طرح کا ماحول آیا تھا یہاں پر کہ کیونکہ فیملیز کے اوپر ٹیکس لگ گیا تھا, تو اکثر لوگ یہاں سے فیملیز کے ساتھ جا رہے تھے. تو ہم لوگ جو بچپن یہاں پہ گزارتے ہیں نا, ہم بہت زیادہ کنیکٹڈ ہوتے ہیں یہاں پر. تو میں چاہتا تھا کہ وہ ہر چیز میں کیپچر کر لوں, تاکہ جب ہم لوگ پاکستان میں جائیں تو ان ساری چیزوں کو مس نہ کریں, اور اگر مس کر بھی رہے ہیں تو تھوڑا سا ویڈیو چلا کے دیکھ لیں. اور زیارتیں جہاں تک ہیں, زیارتیں میں ضرور کروانا چاہتا تھا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس چیز کی نالج دی تھی. تو میں چاہتا تھا کہ ان چیزوں کو کیپچر کر لیا جائے. اور ابھی ایسی بھی زیارتیں ہیں جو اس ٹائم پہ آپ کو دیکھنے کو نہیں ملیں گی, لیکن میری ویڈیوز میں وہ آپ کو مل جائیں گی. بالکل, وہ جانا پڑے گا, ڈھونڈنا پڑے گا. وہ اس پرانی شکل میں نہیں ہے. جیسے مدینہ میں اس ٹائم پہ ایک باغ ہے مزرع المستظل, جہاں پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سایہ کیا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں انٹر ہوئے تھے. ایک باغ ہم نے بھی دیکھا تھا مدینے میں زیارت کے دن, میں تو حج بھی کیا ہے. وہاں پہ کنواں ہے چھوٹا سا, وہاں پاؤں مبارک بھی ہیں میرے نبی پاک کے, اور وہ بند رہتا ہے, وہ کھولا تھا خاص کر کے ہمارے لیے. کون سا باغ ہے, ہم تو زیارت میں کی تھی. آپ نے بات کی تھی البیک. جی, البیک, ماشاءاللہ. ناظرین, یہاں پہ ہم لوگ کھاتے ہیں, آتے ہیں, یہ سوغات, یہ اور ایک مندی میں مدفون کھاتا ہوں. میں نے رات کھایا تھا وہ. تو جیسے میں مذاق میں اپنے شوز میں کہتا ہوں کہ ہم پاکستان سے نکلتے ہیں, تو یہاں جب آ رہے ہوتے ہیں
तो अपना लब्बैक लब्बैक करते हुए फिर यहाँ आके अलबैक अलबैक, यहाँ से जाते हुए अलबैक अलबैक, यहाँ नहीं, यहाँ पहुंच के अलबैक अलबैक, और वापसी में एयरपोर्ट पे कह रहे थे मेरा बैग तेरा बैग मेरा बैग तेरा बैग। ये मैंने यहाँ 96 में बोली थी ये लाइन। अच्छा माशाल्लाह। एक शो था, उस शो में आया था तो सामने सारे कोई 10-20 जो है ना ऐसे जुब्बे में अरबी बैठे हुए, तो मैं माइक लेते ही मैंने अस्सलाम वालेकुम मैंने किया, इसके बाद मैंने कहा ये सारे लोग आप लोग बैठे हुए, मुझे ऐसा लग रहा है जुम्मा है। वो खुतबा सुनने खुतबा हो रहा है मसलन से। बहुत अच्छा, यहाँ आपने बताया काफी टाइम आपको, मेरा ख्याल है 27 साल ना? 27 साल हो गए। 27 साल अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे गुजर गए, पता नहीं चला। पाकिस्तान की कितनी याद सताती? पाकिस्तान का जो है ना वो मेरे हिसाब से मिक्स है मेरा, वो इसलिए कि मेरा बचपन यहाँ पे गुजरा। बचपन तो गुजरा लेकिन कभी दिल होता ना। मैं जाता रहता हूँ पाकिस्तान, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है पाकिस्तान। मतलब आप ऐसे कह सकते हैं कि पाकिस्तान जान है तो सऊदी अरबिया खून है, तो इस तरह का कॉम्बिनेशन है। अच्छी बात की, पाकिस्तान अगर जान है तो सऊदी अरबिया खून है, माशाल्लाह। आपका वैसे ताल्लुक कहाँ से? मैं ओरिजिनली पंजाब विहाड़ी से हूँ, मुल्तान से तकरीबन 110 किलोमीटर आगे साहिवाल की तरफ। हाँ, मुझे विहाड़ी का पता है। मुल्तान में मैं तो बहुत रहा हूँ, 10 साल ड्रामे किए मैंने वहाँ पे। वो सब मेरे बच्चे थे, दोस्त थे, भाई थे, छोटे स्टेज करते थे वहाँ पर। हाँ, यागा माजिद, सलीम अलबेला, नासिर चनेटी और रऊफ लाला, शकील सिद्दीकी, 5 आदमी का एक ग्रुप होता था। जब अनाउंसमेंट हो ड्रामा दिन मतलब शाम 3 बजे से हाउसफुल, जबरदस्त। ये हम 5 आदमी की एक टीम। आगा माजिद मुझे बहुत अच्छा आर्टिस्ट। आगा माजिद भी हमारे साथ है, इसको मैंने ही मशवरा दिया था कि तू चला जा, दर्जियों का काम छोड़ दे। हाँ, दर्जी था ये। इनके भाई भी मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। इनके पुराने घर पे मैंने इन लोग को रातों को एक बड़ी रात आई थी, मैंने कहा चलो सलातुन तस्बीह पढ़ दें। अच्छा, फिर सब ने मिल के, आर्टिस्टों ने, हमने घर पे किया था इनके। वो पीछे बागीचा है और वो अनार लगे हुए थे। आगा देख रहा है तो शायद घर चेंज कर लिया होगा इसने, क्योंकि उस घर में तो ये पूरा भी नहीं आता माशाल्लाह से। और बताएं आप कुछ इस शहर जद्दा के हवाले से, अपनी मसरूफियत के हवाले से, कोई प्रोग्राम पाइपलाइन में है, आगे क्या इरादा है? मेरा शहर जो है वो मक्का है, मेरा जद्दा नहीं है शहर। हाँ, मक्का। आप तो मक्के में होते हैं। तो मक्का की अभी मेरा पाइपलाइन में ये है कि मैं करीब इंशाल्लाह लाहौर जा रहा हूँ। वहाँ पर एक बहुत स्पेशल चीज़ है, वो करने वाले हैं हम लोग, जिसको इस टाइम पे मैं डिस्क्लोज़ नहीं कर सकता। लाहौर में इंशाल्लाह थोड़ा सा शोर मचेगा उस टाइम पे। अच्छा, हाँ, दिसंबर के स्टार्ट में इंशाल्लाह। कोई रेस्टोरेंट खोल रहे हैं? नहीं, रेस्टोरेंट नहीं खोल रहे, बिजनेस नहीं है। बिजनेस नहीं? हाँ, प्योर मेरी ऑडियंस के लिए। अच्छा, क्या मतलब है? अब मैं मौत का कुआं खोल ले, क्या कर रहा हूँ मालिक? कुछ पता तो चले, आदमी कुछ भी कर सकता है भाई। ये तो घर से निकल के ये निकले चले गए, और हर आदमी का काम भी नहीं है। यहाँ जो आपके पास पाकिस्तान से जो सेलिब्रिटीज आती हैं माशाल्लाह, आप उनको प्यार देते हैं, उनको विजिट करवाते हैं, ज़ियारतें करवाते हैं, तो ऐसा हुआ कि आप कभी पाकिस्तान गए और लोगों ने इसी तरह आपको हाथों हाथ लिया हो? इतना ज़्यादा नहीं हुआ, ख़ास तौर पे वहाँ के जो मशहूर शख्सियात हैं या सेलिब्रिटीज़ हैं जो वहाँ के, इस तरह के इतना ज़्यादा उनकी तरफ से नहीं हुआ। लेकिन यकीनन जो मतलब चैनल देखने वाले लोग हैं, ऑडियंस है, वो उसकी नौबत भी नहीं आने देते, इतने ज़्यादा मोहब्बत देते। नहीं, मोहब्बत तो आपसे करेंगे यार। आप माशाल्लाह से, आप खुद किसी से कम नहीं है, अच्छी सेलिब्रिटी, बड़ा नाम अल्लाह ने आपको इज्जत से नवाजा है। तो आप शादीशुदा हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बेटे कितने, बेटी कितनी? 2 बेटे 3 बेटियां अल्हम्दुलिल्लाह। 3 बेटे जी। मतलब ये कि जन्नत के 3 दरवाजे। 2 बेटे 3 बेटियां, तो 3 दरवाजे जन्नत के खुल गए ना आपके लिए। 2 खिड़कियां खुल गई। जी जी। सही है, माशाल्लाह से, अल्लाह जिंदगी दे। वो यहाँ तालीम हासिल कर रहे हैं जी, यहाँ पर। तो आप कभी चाहेंगे कि मैं एक आधे को, अपने बेटे को इस लाइन में लेके आऊँ? अगर उनकी मर्जी होगी तो मैं इसी वजह से उनको इस टाइम पे भी नहीं लेके आता स्क्रीन पे। किसी में कोई ऐसा नजर आता है आपको? हैं, लेकिन वो हैं मेरी वीडियोस में, लेकिन मैंने बताया वो नहीं है कि ये मेरा बेटा है। अच्छा, इस तरीके से मैंने लिया हुआ है। हालांकि उनको शौक है बहुत ज़्यादा। वो अक्सर कहते रहते हैं कि बाबा आप हमारे साथ व्लॉग बनाएं, बाबा हमें व्लॉग पे लेके जाएं, ये वो। लेकिन वो अभी छोटे हैं, मैं चाहता हूँ कि उनकी ज़िंदगी जो है ना वो आराम से वो गुजारें, ये शेडोज से थोड़ा दूर रहें। मैं नहीं चाहता कि कोई उनके ऊपर कोई भी कमेंट करे, अच्छा या बुरा। बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर देंगे तो वो छोटे हैं,
وہ بھی ان کو متاثر کرے گی, اور اگر کسی ایک نے بھی کوئی بری بات ان پہ کہہ دی تو وہ ان کو بہت زیادہ لگ سکتی ہے, اور وہ اتنے میچور ہیں نہیں کہ ان چیزوں کو برداشت. میری پوتی ہے نا چھوٹی, جی, وہ موبائل لے کے ویورس میں اس وقت کھانا کھا رہی ہوں اور ملتے ہیں, پھر تھوڑی دیر بعد پتہ نہیں کیا کیا کرتی رہتی ہیں. بچے آج کل کے جو ہے وہ آپ دیکھیں نا, یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ان کی امی کھانا کھلا رہی ہوتی ہے. ایسے ہی ہے یار کیا ہو گیا, میں تو کہہ رہا ہوں اتنا آپ یہ جو زمانہ چینج ہوا سارا. بالکل, لیکن میری نظر میں یہ چیزیں خطرناک ہیں بچوں کے لیے. ان کو 10 سال کی ایج تک ان کو خاص طور پہ موبائل, اور جن موبائلز میں نارمل یوٹیوب, انسٹاگرام, ٹک ٹاک وغیرہ ہے وہ تو بالکل نہیں دینا چاہیے. مثال کے طور پہ سوشل میڈیا سے بہت زیادہ دور رکھنا چاہیے. یوٹیوب کڈز ہے وہ دیکھ سکتے ہیں بچے, یا پھر آپ ٹی وی پہ کارٹون وغیرہ لگا کے دیں وہ دیکھیں, یا تعلیمی پروگرام ہوں وہ ان کے لیے بہتر ہے, کیونکہ یہ بہت زیادہ ان کو نا بڑا سوچنا. اور دوسرا سوشل میڈیا کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ عام انسان جو ہے وہ احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے, کیونکہ آپ کو تو نہیں پتہ نا کہ میری لائف میں کتنی پرابلمز ہیں, کتنی پریشانی ہیں. میں نے صرف پازیٹیو پارٹ دکھانا ہے جس سے آپ انٹرٹین ہو. تو جو بندہ دوسرے اینڈ پہ ہوتا ہے, جو دیکھ رہا ہوتا ہے, تو وہ اس کی مینٹل ہیلتھ کے لیے, اس کے جذبات کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہے یہ چیز. وہ دیکھتے ہیں, ہاں پورا دن جب دیکھتے رہیں کہ انسٹاگرام پہ فلاں نے گاڑی لی نہیں, فلاں نے نیا گھر بنایا, فلاں کی بیوی اتنی اچھی ہے, فلاں کا شوہر اتنا اچھا ہے, فلاں کے پاس اتنے بچے ہیں, تو اس کے پاس جتنی اپنی نعمتیں ہوں گی نا وہ ان کو محسوس کرنا بند کر دے گا. وہ اگر صحت سے بڑی کوئی نعمت نہیں, اگر وہ صحت مند ہے, پیسوں کی تھوڑی بہت کمی ہے, اسے اسٹرگل کرنا پڑتا ہے, تو وہ اپنی صحت کی اتنی بڑی نعمت کو بھی محسوس کرنا بند کر دے گا دوسروں کی بہت زیادہ چیزیں دیکھنے کے بعد. آپ کی بات میری سمجھ میں آ گئی, آپ جو کہنا چاہ رہے ہیں. کیا یہ بات سب کو سوچنی چاہیے جو اس وقت یوٹیوبرز ہیں, ٹک ٹاکرز ہیں, جو دکھا رہے ہوتے ہیں اپنے آپ کو اتنا شوز کر کے؟ دیکھیں, اگر اوریجنل ہے اور وہ دکھا رہے ہیں, میری سوچ جو ہے نا وہ کافی ڈیفرنٹ ہے دوسرے یوٹیوبرز اور ان حساب سے. آپ تو ایک سادہ سمپل سے لگتے ہو نا, جیسے جبہ پہن کے آپ آتے ہو, پھر کھانے ہم لوگ زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں, مجھے پتا ہے, دسترخوان پہ ڈال دیا کھا لیا. اور میں دیکھتا ہوں ماشاءاللہ سے جس طرح یہ نوالے بنا کے کھاتے ہیں, پھر اوپر سے ہری مرچ کھا رہا ہوتا ہے یہ آدمی. میں دیکھ رہا ہوتا ہوں یار منہ نہیں چل رہا اس کا, ہری مرچ دیکھ کے ہمیں تو ویسے ہی پانی آ جاتا ہے منہ میں, اور منہ جلنا ہی تو کچی کھا ایسے مرچ کھا لیتے ہو آپ یار ماشاءاللہ سے. کیسے کھاتے ہو, کہ پچھلے جنم میں کوئی مطلب طوطے ہوتے تھے, کیا تھے؟ پتہ نہیں, بس مجھے بہت اچھی لگتی ہے. اگر خاص طور پہ میں چاول کھا رہا ہوں ساتھ میں مرچ نہیں ہے تو پھر پرابلم ہوگی. یہ میرے بڑے بھائی کی مزہ نہیں آئے گا. میرے بڑے بھائی جو اس دنیا میں نہیں ہے, گھر میں جب کھانا کھانے بیٹھتے تھے تو چاول پہ مرچیں کاٹ کے کھاتے تھے وہ آدمی. تو بہت سے لوگ ایسے کھاتے, میں نہیں کھاتا اتنی مرچیں. بہت مزہ آتا ہے, لوگوں کو مزہ آتا ہے, ظاہر ہے لذیذ کھانا آپ, اور اس کھانے کی لیکن ایک کھانا ہوتا ہے اور ایک کھانا ہوتا ہے. تو جو کھانا جب آتا ہے اور اس کھانے کو جو آپ پیش کرتے ہیں نا, تو آدمی کا مطلب کھانے سے پہلے ہی پیٹ بھر جاتا ہے. جس طرح آپ اس کی تعریف بیان کرتے ہیں کہ یار یہ یہاں کا مشہور ہے اور یہ یوں ہے وہ ہے, تو یہ جو سارا یہ آپ کر رہے ہوتے ہیں, اس وقت آپ کو فیل نہیں ہو رہا کہ یار میرے ناظرین دیکھ رہے ہیں, ان کے دل پہ کیا, میں نے آتے ہی شروع میں یہ کہا یار ہم کرو یار اتنا ماشاءاللہ. اصل میں اس میں ایک تو میں چاہتا ہوں کہ اگلے کے پاس نا پورا کم از کم وہ کھا نہیں رہا نا, تو اس کو محسوس ہو جائے کہ یار چیز کیا ہے. میرے ٹی وی میں تو کس طریقے سے پکی ہوئی, میرے ٹی وی میں تو خوشبو آ رہی ایسے اللہ کرے کہ نئے ٹی وی ایجاد ہوں جن میں خوشبو بھی ہے ساتھ میں, تو بڑا مزہ آئے گا. سوشل میڈیا میں آنے کے بعد اللہ نے آپ کو بڑا نام دیا ہے. کتنے ممالک کی آپ نے گئے, وہاں پہ دورہ کیا, یا شوز کے حوالے سے یا ایسے سیلیبریٹی کے حوالے سے, کہاں گئے آپ؟ میں بہت زیادہ ممالک نہیں گیا, کیونکہ فیملی والا جو بندہ ہے نا, اور خاص طور پہ اس کی لائف پہلے شہرت سے پہلے ایک لائف ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے, تو اس کے لیے تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. تو میں آذربائیجان گیا ہوں, قطر, امارات, پاکستان, جارڈن اور سعودی عربیہ. دوسرا کوئی ملک مجھے یاد نہیں آ رہا اس ٹائم پہ.
تو کوئی ایسا کبھی دل چاہے کہ چلو یار فیملی کو گھمانے لے جاؤں؟ بالکل بہت زیادہ دل چاہتا ہے. شام میں نکلے گاڑی میں ڈالا بچوں کو لے گئے. ہاں جاتے رہتے ہیں. غلطی سے کسی اور کا بچہ بھی گاڑی میں آ گیا تو اسے بھی گھما دیا. الحمدللہ وہ بھی مزے کرے گا. وہ بھی عشق کرے گا. تمہارے ساتھ جائے گا کون عشق نہیں کرے گا یار. ان کے ساتھ جائے گا تو اس کو کھانا فری, ہر چیز فری. ایک ان کی ویڈیو میں ہوتے ماموں, وہ بھی بڑے مشہور. وہ 1 سال چھوٹے ہیں میرے سے. اچھا وہ سگے ماموں ہیں؟ سگے ماموں. 1 سال چھوٹے ہیں. 1 سال چھوٹے ہیں. اچھا ایک تمہارا بھتیجا یا بھانجا آیا تھا؟ بھتیجا. اس کی بھی میں نے وہ دیکھی تھی. وہ بیچارہ شرما رہا تھا. بہت پیارا بچہ. ہاں وہ دیکھا میں نے ماشاء اللہ سے. اور ہمارے تو پاکستان کے بچے تو آپ کو تو پتا ہے ایک تو بے حساب ہوتے ہیں, اس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے. تم تو 5 پہ آ کے رک جاؤ گے, وہاں پاکستانی نہیں رکتے. پاکستانی کہتے پتہ نہیں, حکومت اعلان کرتی ہے 2 بچے کافی ہیں, ہر آدمی کوشش ہوتی 12 میں سے 2 تو اچھے نکل ہی آئیں گے. عبد المالک فرید, مکہ میں لوگ آتے ہیں حاجی اپنا عمرہ کرنے کے لیے یا حج کرنے کے لیے, اس کے بعد زیارتیں کرنی ہیں یا یہاں کوئی ایسے مقامات جو لوگ جسے دیکھیں جو آپ لوگوں کو پتہ ہے کسی کو نہیں, اس کے لیے آنے والوں کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ آنے والے سب سے پہلے جو ہے یہاں پر اپنا عمرہ وغیرہ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ ریسٹ کریں. اور اس کے علاوہ یہاں پر مکہ جو ہے نا ایک بڑا اسمارٹ سٹی ہے, لوگ سمجھتے نہیں ہیں اس چیز کو. ایک تو آپ کی دنیا کی سب سے بڑی مسجد الحرام, دنیا کی سب سے بڑی کلاک ٹاور مکہ وہیں پر ہی ہے. اچھا مکہ میں آپ ہیں تو 1 گھنٹے کی ڈرائیو پہ آپ جدہ آ جائیں گے, یہاں پر سمندر ہے. اگر مکہ میں آپ کو گرمی لگ رہی ہے تو 1 گھنٹے کی ڈرائیو ہے طائف, وہاں پر آپ کو ٹھنڈ ہے. تو اس طرح کی ایک بڑی زبردست اسمارٹ سٹی ہے. اور پھر وہاں پر یعنی کہ ٹیک کے حوالے سے ہر چیز سے آپ کو وہاں پر اکاموڈیشن ہر چیز دیکھیں نا تو بڑی زبردست ہے مکہ میں. یہ اس حوالے سے اگر مکہ کو دیکھا جائے نا تو آئیڈیل جگہ ہے. خیر مکہ تو پھر مکہ ہے نا, یہ دنیا کا پہلا شہر ہے میرا خیال ہے, پہلا شہر جہاں حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں سے رکھا پتھر. وہ جگہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں 1400 سال پہلے خانہ کعبہ نہیں, یہ تو لاکھوں سال پہلے کی کہانی ہے. دنیا بنی اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کا گھر بن گیا. ویسا ہی گھر اوپر بھی ہے. جو یہ لوگ حاجی آتے ہیں تو یہاں پہ اللہ نہ کرے کوئی حاجی گم ہو جاتا ہے, بچھڑ جاتا ہے, تو اس حاجی کو کیا کرنا چاہیے اپنے پیاروں سے دوبارہ ہوٹل میں آنے کے لیے ملنے کے لیے؟ ہمیشہ موبائل نمبر تو اس کو اپنے پاس رکھنا ہی چاہیے. اور کیا سہولیات ہونی چاہیے؟ اس کے علاوہ مسجد الحرام کے اندر بہت ڈفرینٹ جگہوں پہ نا ایسے سینٹرز بنے ہوئے ہیں جہاں پر انسان گم ہوا نہیں, کوئی بھی چیز اگر گم ہوئی ہے تو وہ بھی وہاں پر پہنچ جائے گی, وہاں مل جاتی ہے. ہاں وہاں پر مل جاتی ہے. سب سے پہلے تو اس کے جو لواحقین ہیں وہ وہاں پر جائیں, وہاں پر جا کر پتہ کریں کہ ہمارا بندہ گم ہوا ہے, اگر یہاں پر آیا ہے یا کسی کو ملا ہے تو وہاں سے اس کو انفارمیشن مل جائے گی. اور اس کے علاوہ لازمی یہ ہے کہ کارڈ اپنے پاس رکھیں, یا اگر بچے ہیں دیکھیں اگر آپ مسجد الحرام جا رہے ہیں یا مسجد النبوی جا رہے ہیں تو اپنے بچوں کے بازو پہ یہاں پر نا اپنا نمبر ضرور لکھیں, بازو پہ ہی لکھ دیں, نہ ان کو کوئی کارڈ دیں یا بچے ہیں گم کر دیں گے. تو ہمیشہ حرمین میں جانے سے پہلے ان کے بازو پہ ہی اپنا موبائل نمبر لکھ دیں, وہ گم ہوتے بھی ہیں. خیر میں بچپن میں بہت دفعہ گم ہوا ہوں حرم میں. تم تو شرارتی لگ رہے ہو, تم تو انہیں نمبروں سے فون بھی ملا دیتے ہو. یہ وہ شرارتی بچہ اگر یہ پاکستان میں ہوتے نا تو وہ جو کمپنیوں کے نہیں موبائل کے بورڈ لگے ہوتے ان کو کھرچ رہے ہوتے, سیڑھی لگا ماشاء اللہ سے. جدہ اور مکہ میں 1 گھنٹے کا فاصلہ ہے, ٹھیک ہے. وہاں کی رہائش, وہاں کے قانون اور جدہ کے قانون میں آپ کیا چینجنگ دیکھ رہے ہیں؟ قانون تو پورے سعودی عربیہ کا ایک ہی ہے. ہاں کوئی اتنا خاص فرق نہیں ہے, لیکن سیکیورٹی بہت اچھی ہے مکہ المکرمہ میں. جدہ میں بھی اچھی ہے لیکن مکہ المکرمہ میں بہت ٹائٹ ہوتی ہے کیونکہ وہاں پر وزٹرز ہی ہوتے ہیں, بہت زیادہ وزٹرز ہوتے ہیں. لیکن میں جب آیا تھا سب سے پہلے تو مطلب ہے کہ جدہ میں نماز کے ٹائم اگر باہر کوئی گھوم رہا ہے تو متوجہ پکڑ کے لے کے جاتے تھے, یہ گاڑی میں چھپ جاؤ, اذان ہوئی ہے تو آپ نے نماز پڑھ لی. اب وہ پہلے والی بات مجھے نظر نہیں آ رہی یہاں پہ, تو وجہ کیا ہے وہ؟ اس وجہ سے ہے کہ ابھی انہوں نے نا پکڑنا چھوڑ دیا. ابھی صرف نماز کا کہتے ہیں آپ کو کہ نماز کا ٹائم ہو گیا جائیں نماز پڑھیں, نماز کا ٹائم ہو گیا جائیں نماز کریں. صرف اب ان کو اتنی حد تک نا لیمیٹائز کر دیا انہوں نے کہ آپ نے صرف نماز کی تنبیہ کرنی ہے, یاد دلانا ہے, آپ کسی کو پکڑ نہیں سکتے آپ. تو اس وجہ سے تھوڑا سا نا لینئر ہوا ہے قانون اس چیز کا, تھوڑا یہ والا فرق. ہاں لیکن مکہ اور جدہ دونوں میں سیم ہے قانون, مگر تھوڑا سا چینج ہوا ہے رہن سہن میں. پہلے یہاں پہ لیڈیز کو میں نے گاڑی چلاتے ہوئے نہیں دیکھا. جی پہلے قانون نہیں تھا وہ,
इलीगल था. अब लेडीज़ को बाकायदा अलाउ किया गया है सऊदी अरेबिया में कि वो ड्राइव कर सकती हैं, जो कि एक पॉजिटिव अमल है. मिसाल के तौर पे मैं अपनी अहलिया को या अपनी वालदा को ड्राइवर के साथ भेजने से बेहतर ये समझता हूँ कि वो खुद ड्राइव करके चली जाएं अगर उनको कोई काम है कहीं पर विद इन सिटी. अच्छी बात है. खाने की आप वीडियोस बनाते हैं, सब चलते हैं, लेकिन चलो वो तो एक अपना वीडियो है, आपका अपना एक शो है. इसके अलावा जो घर में क्या पसंद करते खाने के लिए? बिरयानी. मैं राइस लवर हूँ. राइस वो तो मैंने और वो कराची वालों की तरह बिरयानी लवर. कराची कभी आओगे तो तुम्हें हम कराची में खिलाएंगे बिरयानी, और कभी मेरे घर की खाना झींगे की बिरयानी. अच्छा, भूल जाओगे सब. झींगा वैसे मुझे अच्छा लगता है. आज नहीं देखिए, मैं आपको अल्लाह की नेमत है. लोग कहते हैं मकरू है, लेकिन अगर आप उनको फ्री में खिलाओगे तो खा लेंगे. आप खा ले, फिर मकरू वकरू कुछ नहीं है. लेकिन क्या है, झींगा है कोलेस्ट्रॉल, मछली ताकतवर है. जी जी. हर चीज में अल्लाह ताला ने कुछ ना कुछ जायका रखा है. बिल्कुल बिल्कुल. ठीक है ना, क्योंकि एक तो होता है ना, जैसे अब आपकी जॉब है, आप कर रहे हो, ठीक है, कि फिर बंदा कहता है नहीं यार मैं घर पे तो ये खाता हूँ, मुझे अच्छा लगता है. दाल चावल की शौकीन होते हैं. बिल्कुल है. दाल चावल भी बड़े अच्छे बन. घर में सबसे अच्छा हमारी बहू क्या बनाती है? बिरयानी बहुत अच्छी बनाती हैं. बाकी पराठे वगैरह काफ़ी अच्छे बनाती हैं. ओवरऑल सालन बहुत अच्छा, पुलाव अच्छा बनाती हैं. कढ़ाई वगैरह, कढ़ाई गोश्त, कढ़ाई मुर्गी अगर वगैरह. मैं फर्ज करो आप बैठे हुए हो और वो हमारी बहू ने आके आपके सामने खाना रखा, तो बजाय शुक्रिया कहने के आप शुरू हो जाए, नाजरीन ये जो है कबाब है, ये मेरी बीवी ने बहुत अच्छा बनाया, ये बाहर कहीं नहीं मिलते. वो आदत पड़ी हुई, फौरन ही शुरू हो जाते हो यहाँ कुछ नहीं, वो असल में इतनी ज्यादा आदत नहीं है, लेकिन ये है कि घर की डिशेस मैंने शेयर की हुई हैं अपने ब्लॉग. अच्छा. हाँ. नहीं मैंने नहीं देखी. मेरी बिरयानी हमारे घर की मुझे बहुत ज्यादा पसंद है. अच्छा. और मैं एक मुश्किल आदमी हूँ खाने के चक्कर में ना. मतलब आप देखें ना, एक्सपोजर देखें कितना है खाने का, कितनी कितनी जगहों से खाने ट्राई किए हुए हैं. तो वो हमारी अहलिया को भी जो है ना काफ़ी कभी मसले हो जाते हैं. थोड़ी सी चीज़ ऊपर नीचे हो तो वो पूरी मैं फिर साइंस बताता हूँ उसके पीछे कि ये इस वजह से ऊपर नीचे है, इसको इस तरीके से करेक्ट करना चाहिए. तो फिर कुकिंग टिप्स भी चलते रहते हैं. आप सफ़ेद कपड़ा ये जुब्बा पहन के हर वक्त, मैंने कोई ऐसा, मैं चाहूँगा कि आप कोई ऐसे पैंट शर्ट या कोट पैंट में कोई व्लॉग करें. मेरे काफ़ी व्लॉग्स हैं पैंट शर्ट्स में. हाँ. मैंने नहीं देखे, मैंने तो इस जुब्बे में ही देखा. अच्छा, मैं तो शुरू में तुम्हें अरबी समझता था. अच्छा. हाँ. काफ़ी लोगों को ये गलत फहमी थी कि ये कोई अरबी है और इसे उर्दू बोलनी आती है. हाँ ना. हाँ. शुरू में. जी जी. क्योंकि हमारा पाकिस्तानी तो पहचान लेता है, बच्चे हमारे पाकिस्तानी बच्चे जो अरबी बच्चे लड़ रहे हो ना आपस में, तो पाकिस्तानी बच्चे खड़े होकर कह रहे होते हाफिज हैं, चाहे वो गालियां पक रहे हो. कुछ भी बोल रहे हो. ग्रेट. अच्छा, आपसे मैंने नहीं पूछा, आप जद्दा में आए, कितने अरसे बाद आए हैं जद्दा में आप? यार मैं तो, मेरा ख्याल है शायद 4 साल बाद आया हूँ. वैसे कोरोना से पहले आए थे? हाँ, कोरोना से पहले आया था. और पहले तो मैं आता रहता था हर साल. उम्रा किया, हज किया मैंने 2008 में. और यहाँ के 31 नवंबर हमारा वो था मकतब, वहाँ के कातिब थे, कातिब रफ़ीक ऐसा कुछ नाम था उन्हें. रफ़ीक. बिल्कुल. वो उन्होंने मुझे 2008 वाला हज मैंने किया था. हाँ. लेकिन आपसे मुलाकात नहीं हुई. 2008 में यूनिवर्सल का जो था ना, उसके बराबर में 3 नंबर मकतब हमारा ही था, वो उसी में थे. कातिब अब्दुल रज़ाक रफ़ीक ऐसा कुछ नाम था. खैर वो हज तो हज है. कितने हज किए आपने? मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 9 हज किए. माशाल्लाह, 9 हज. अल्हम्दुलिल्लाह. और अल्लाह हिम्मत दे परवरदिगार, क्योंकि हज या उम्रा ये चलने का नाम है. बिल्कुल. चलना बहुत होता है. तो वो कहते हैं ना कि हज जवानी का. हाँ जी. 2008 वाला जो हज था ना, मैं वो वाला हज मैंने A to Z पैदल किया. घर से पैदल मस्जिदुल हराम से पैदल मीना मुज़दलिफा अरफात, टोटल A to Z पैदल. 2008 में मैंने भी किया था. और मेरी वापसी हुई थी 2009 3 जनवरी को मदीने से चला गया था. अच्छा. हाँ, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम यहीं रहा मक्का में. तो वो हज का तो एक अलग ही अल्लाह ताला ने. मैं तो हमेशा रेकमेंड करता हूँ कि अगर कोई पैदल चल सकता है ना यार, एक बार अगर आपने हज किया हुआ है तो फिर मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि एक बार आप पैदल हज करके देखें.
پیدل یار آنے والے اپنا فرید آنے والے تو لوگ دوسرے ممالک سے بھی انڈیا سے بھی آ رہے ہیں پیدل, پاکستان سے بھی پیدل, اتنے لوگ کرنے والے جذبہ ہونا چاہیے. بالکل انسان میں سمجھتا ہوں یہ طاقت نہیں ہے, نہیں آپ کا ایمان اور جذبہ اگر آپ کا کامل ہے تو پھر مدد اس کی ہے. بالکل وہ آپ کو پھر کوئی نہیں, وہ دریا راستہ دے دیتا ہے. پھر بہت زیادہ آسان ہے پیدل حج جو ہے نا, جو لوگ مشکل سمجھتے ہیں ٹھیک ہے اس میں تھوڑا سا آپ کو چلنا پڑتا ہے, ایک وہ والا پارٹ ہے, اس کے علاوہ ساری آسانی ہے. اور اس میں جو آپ روحانیت فیل کرتے ہیں نا پیدل والی حج میں, اونچا اونچا لوگ تلبیہ پڑھ رہے ہیں, آپ جا رہے ہیں, صبح ہو رہی ہے جب آپ منی سے عرفات کے لیے نکلتے ہیں, صبح ہو رہی ہوتی ہے, راستے میں لوگ کوئی پانی بانٹ رہا ہے, کوئی کیک بانٹ رہا ہے, کوئی چائے, اور ہر رنگ نسل کے لوگ, اور سارے احرام میں, اور اتنے زیادہ لوگ جا رہے ہیں. تو آپ اگر روحانیت فیل کرنا چاہتے ہیں تو پیدل. مزدلفہ کی رات دیکھو کیسی برکت والی رات. بالکل وہاں 2 گھڑی آرام کا بھی حکم ہے, رحم کی ہے, رحم اور برکت. مزدلفہ کی رات دیکھیں کہ آپ وہاں سے آئیں, آپ کچھ نہ کریں, نماز پڑھیں, سو جائیں, یہی حکم ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. کیا بات ہے ماشاءاللہ سے. ہاں جی. اب میرا خیال ہے آپ کے بچے ہیں جو 5, انہوں نے بھی عمرہ تو کیے ہی ہوں گے تقریباً. اصل میں میرے بچے ہیں چھوٹے, ان کو اگر میں عمرہ کراؤں, ان کو میں احرام پہناؤں تو ان کو اتنی زیادہ سمجھ نہیں آنی, تو اس لیے میں نے ان کو عمرہ نہیں کروایا ابھی تک, کیونکہ ان کو سمجھ نہیں ہے. میں عبادت جو ہے نا, عبادت کے لیے انسان کا عقل مند ہونا بہت ضروری ہے. یہ تو اس وجہ سے میں نے ابھی تک نہیں کروایا. وہ آپ کی بات صحیح ہے, لیکن بچہ تو مسلمان کا ہے. بالکل بالکل. میرا رب تو یہ نہیں مانتا کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہ میں آپ کی نماز آپ کے منہ پہ مار دوں گا. ہاں جی. ایک سجدہ چاہیے. ہاں جی. وہ کہتا ہے میرے آگے جھکو, مجھے نہیں ہم اگر کوئی عبادت کر رہے ہیں, کوئی آیت پڑھ رہے ہیں, ہمیں نہیں پتا کہ زیر زبر پیش کی وجہ سے وہ آیت کے معنی کیا ہو جاتے ہیں. معاف کرنے والی ذات اس کی. بالکل. اب اس کا اگر لکھا ہوا, میں دیکھا اس دن عمرہ کرتے ہوئے, بڑی عمر کا آدمی تھا, اس نے یہاں بچے کو بٹھایا ہوا کندھے پہ, وہ چھوٹی سی زبان سے کہے جا رہا ہے بچہ لبیک اللہم لبیک, اور بہت پیارے لگتے ہیں, اور اتنا اچھا لگتا ہے, روکتے کھڑے ہو جاتے ہیں. یار دیکھو ہم مسلمان ہیں نا, ہمارا ایمان ہے بالکل اللہ پہ, آخرت پہ ہمارا ایمان ہے, تو ہمارا وہ جذبہ جو ہے وہ چھوٹے بچے میں بھی آپ کو نظر آئے گا. ہاں جی ماشاءاللہ. اچھا آپ جیسے سوشل میڈیا میں فلمیں وغیرہ تو دیکھتے ہوں گے کبھی؟ فلمیں پہلے بہت دیکھتا تھا, اب نہ ٹائم ملتا ہے, اور اصل میں اب تو سینما بن گئے. سینما کے سامنے سے گزرتا ہوں لیکن دیکھی نہیں ہے فلمیں میں نے یہاں پر سعودی عربیہ میں سینما میں جا کر. اچھا. ہاں وہ پہلے جب ہم لوگ خاص طور پہ کارڈیو کا سیشن میرا لمبا ہوتا تھا تو میں کارڈیو کرتے ہوئے جو ہے نا, ابھی یہ سوشل میڈیا کی برکت ہے کہ تھوڑا سا میری فٹنس بھی کم ہو گئی ہے پہلے سے. تو کون سی ایکٹریس پسند ہے لڑکیوں میں؟ کوئی اس ٹائم پہ مائنڈ میں نہیں آ رہی خاص. بندہ بہت سیدھا ہے بھائی, ہے پاکستانی سیدھا ہے. ایکٹر بھی مجھے اتنا کوئی, اصل میں وہ پھر لوگ جو ہے نا اس کو آئیڈیلائز کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس میں کوئی کہنے کی ضرورت تو میرا کوئی اتنا محبت یا لگاؤ یا کچھ اس طرح کا نہیں ہے, لیکن ایکٹنگ دیکھی جائے تو شاہ رخ خان کی ایکٹنگ مجھے بہت متاثر ہے. دیکھیں نا, میں یہی تو جو اپنے رول میں گھل مل جاتے ہیں, وہ اوریجنل دیتا ہے ٹچ. ہاں, کراچی اور محنت بہت کرتے ہیں. پاکستان سے کوئی بھی سیلیبریٹیز آتا ہے یہاں پہ, یہ آتے ہیں کرکٹرز ہوں یا وہ ایکٹر ہوں یا ٹی وی کے اسٹار ہوں یا میڈیا کے, سوشل میڈیا کے, آپ سب کو اتنی رسپیکٹ دیتے ہیں. اور ان کے لیے مجھے پتہ چلا کہ آپ اپنی مصروفیت چھوڑ کے ان کے اوپر جو مہمان نوازی اتنا ٹائم نکال لیتے ہیں آپ. ٹائم واقعی آپ نے صحیح کہا کہ نکالنا ہوتا نہیں ہے, تو نکال لیتے ہیں, اتنا ٹائم نکالنا پڑتا ہے. اور کیونکہ مجھے نہیں ناراضگی یا کچھ اس طرح کا نہیں, وہ میرا فرض بھی نہیں ہے, لیکن ایک اخلاقی بات ہے وہ اس وجہ سے کہ مجھے سعودی عربیہ نے, مکہ نے نا, یہ جو نشر و نما ہے, جو میری نالج ہے, جو بھی چیز ہے اس ٹائم پہ میرے پاس, ایسے سمجھے میں نے زیرو سے یہاں پر زیرو پہ ہی آیا. تو جو کچھ مجھے دیے سعودی عربیہ اور مکہ نے دیے,
تو میں چاہتا ہوں مکہ اور سعودی عربیہ کی ایک تو پازیٹیو ایک امیج جانی چاہیے ہمیشہ, اور ان لوگوں کے ساتھ جب آپ ملتے جلتے ہیں تو یہ پیغام آپ کو بہت زیادہ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. اور پھر پہلے ہمارے اردو والوں کو نہیں پتہ ہوتا تھا کہ سعودی عربیہ میں کیا چیز ہے کیا نہیں ہے, کبھی کبھی مس انڈرسٹینڈنگ ہوتی تھی. تو ان ساری چیزوں کو میں کلیریفائی بھی کرنا چاہتا ہوں, اور ساتھ ساتھ اس جگہ کی پازیٹیو امیج جو ہے اس کو پروموٹ کرتا ہوں. اور یہ میں اپنی ڈیوٹی سمجھتا ہوں کہ میرے اوپر ان کا حق ہے کہ میں ان کے لیے یہ خدمت کروں, مکہ کے لیے, سعودی عربیہ کے لیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی ڈیوٹی لگائی ہے. دیکھیں مہمان تو ہوتا ہی 2 دن کا ہے, بالکل, اور ڈھیٹ مہمان ہوتے ہیں جو 8-8 دن تک رہ جاتے ہیں. پھر جن کے پر کا ہوتا ہے وہ کہہ رہا ہوتا ہے, وہ مہمان پوچھ رہے آج کون سی تاریخ ہے, بولے بھائی تاریخ کا تو پتہ نہیں مگر آج 5ویں مرتبہ دال پک رہی ہے. آپ آئے شو میں, بہت شکریہ, اور بہت مزہ آیا. تھینک یو. وہ جیسے آپ کو سارے لوگ دیکھتے ہیں, میں بھی ٹی وی میں دیکھتا تھا, میری بھی پہلی ملاقات ہے, اور اتنا نائس بندہ, اور ہماری ایک آواز پہ آنا اور اس طرح پیار سے بات کرنا, اور باقاعدہ کوئی آپ میں وہ چیز نہیں ہے. ہماری اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی دن دگنی رات چگنی ترقی دے. آپ ہمارے ملک پاکستان کا ثاثہ ہو, مکے کی جان ہو, ہر آدمی آپ کو پسند کرتا ہے, آپ کے ولاگس کو اللہ تعالیٰ اور 4 چاند لگائے. اور اب جب میں آؤں آپ کے پاس یہاں انٹرویو کرنے تو آپ کی پوزیشن ہی دوسری ہو. اللہ, میری دعائیں یہ ہیں اللہ آپ کو خوش رکھے. آپ, یہ آپ کا کیمرہ ہے, اور میرے چینلز کا نام ہے لالا's ٹائم, میرے شو کا نام ہے لوچا. اچھا لوچا وہ نہیں جو ہم لوگ ایک دوسرے سے کرتے ہیں لوچا گری, لوچا نہیں, لوچا میں کرتا ہوں شو میں چائے کا کپ دیتے ہوئے لوچا. اچھا لوچا پنجابی والا, ڈبل میننگ, ہاں لوچا پنجابی والا. تو یہ کیمرہ ہے, کچھ میرے چینلز کے حوالے سے یا کچھ لوچا کے حوالے سے کہنا چاہیں تو کیسے؟ بالکل, سب سے پہلے تو میں یہاں پر آن دا ریکارڈ یہ کہنا چاہتا ہوں کیونکہ میں لیٹ ہوا تھا آپ کے پاس آنے کے لیے, اس چیز کے لیے میں معذرت خواہ ہوں. نہیں وہ مکہ ٹریفک ہے تو ٹائم بھی آپ کو پتہ ہے تھوڑا سا چینج کرنا پڑا, تو اس کے لیے تو میں معذرت خواہ ہوں, کیونکہ آپ مہمان ہیں, میں میزبان ہوں, چاہے شو آپ کا ہے لیکن اصل میزبان میں ہوں یہاں پر. تو اللہ تمہیں خوش رکھے, اور تھینک یو سو مچ. دوسرا, لالا بھائی کے چینل ضرور سبسکرائب کریں, اور آپ کو پتہ ہے کہ لالا کے چینل پہ آئیں گے تو ہنسیں گے ضرور, تو مسکراہٹ لے کے جائیں گے آپ لالا کے چینل پہ, مطلب سبسکرپشن کے بدلے میں آپ کو مسکراہٹ ملے گی, اور اس پہ پیسے بھی نہیں لگنے. صحیح بات, جزاک اللہ. بہت شکریہ. اور ناظرین, یہ تو ہمارا پیارا بھائی, چھوٹا بھائی سمجھ لو, بڑی عزت دی اس نے, اور ہمارے کہنے پہ یہاں آ گیا. یہاں واقعی میں یہاں ٹریفک کا مسئلہ ہوتا ہے, اور تھوڑی سی بارش ہو جائے تو پھر تو ہائی وے بھی یہاں بلاک ہو جاتے ہیں. لیکن ایسے موسم, کل یہاں بارش ہو چکی ہے, ایسے سیزن میں فرید کا میرے پاس آنا, مجھے عزت دینا بہت اچھی بات ہے. اور میں فخر کرتا ہوں ہمارا اس پہ کہ یہ ہمارا پاکستانی ہے جو یہاں حرم میں رہ کے اور اپنے وطن کا نام بڑا کر رہا ہے, اور دین کی خدمت کر رہا ہے اپنے چینل کے ذریعے, اور دوسری چیزوں کو پروموٹ کر رہا ہے جو اس کا فرض ہے, اور یہ بہت آگے جائے گا انشاءاللہ. مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج میرے شو کا مہمان بنا, اور اسی طرح انشاءاللہ پھر کبھی آئیں گے تو ملاقات کریں گے, اور میرے لائق کوئی خدمت ہے تو میں حاضر ہوں. بس میں آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنی زیادہ محبت, رسپیکٹ اور اتنے پیار سے آپ نے مجھے جو ہے یہاں پر ریسیو کیا, گپ شپ کی, تو یہ اس چیز کا میں آپ کو مقروض رہوں گا. مجھے پتہ ہے آپ بہت مصروف ہیں, ظاہر ہے اس وقت اللہ نے جو عزت دی, بندہ مصروف ہوتا ہے نہیں ہوتا ٹائم, لیکن آپ نے مجھے عزت دی, میرے چینل کو عزت دی. تو انشاءاللہ آج کا ایپیسوڈ یہیں ختم کرتے ہیں, اور اگلے ایپیسوڈ میں حاضر ہوں گا, نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, دوستوں کو سینڈ کریں, اور گھنٹی کا بٹن دبائیں. اور جو میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں, اپنے پڑوسی ہے نا اس کا خیال رکھیں. کچرا تو نہیں پھینک گیا تمہارے دروازے پہ؟